अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ साहिब। आज इन पहलुओं के ऊपर बात करेंगे। इमरान खान साहब की स्लेजिंग जो थी वो कैसे काम कर गई और स्लेजिंग बला क्या है, इसका इम्पैक्ट होता क्या है, ये एक बड़ी अहम चीज़ है जिसको आपके सामने रखेंगे। अफरीदी का पश्तो में बयान जारी और कल का दिन बड़ा अहम। कुत्ता कहने पर माफ़ियाँ मांगी जा रही हैं, वजाहतें दी जा रही हैं। हमारा काम मारना है या मरना है, बिल्कुल दुरुस्त। लेकिन हम सवाल पूछेंगे कि किसको मारना या मरना है। फिर देखिए कि रियासत के लिए बड़ा ख़तरा जो है वो कौन है। ये बड़ी अहम चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम आपसे बात करेंगे साहिबो। सबसे पहले मैं आपको बयान कर दूं कि इमरान खान साहब की जो स्लेजिंग थी वो कैसे काम कर गई और स्लेजिंग जो है वो साहिबो होती क्या है। आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपकी तामन की हमें अशद ज़रूरत है। राय दीजिए करें। मैं कभी कभार कोशिश करता हूँ, पढ़ता भी हूँ आपके कमेंट्स, बड़ी नवाजिश, इससे हौसला अफजाई होती है। हम भी कोशिश करते हैं कि अच्छा, सच्चा और खरा काम करते हुए सारी अच्छी नीयत से बातें की जाएं। साहिबो, इमरान खान चूँकि क्रिकेटर रहे हैं और क्रिकेट खेलते हुए एक टर्म इस्तेमाल होती है स्लेजिंग, स्लेज और स्लेजिंग। अब मैं खुद क्रिकेटर हूं और मुझे पता है कि हम किस मौके के ऊपर स्लेजिंग करते हैं, क्यों करते हैं। और पूरी दुनिया में क्रिकेट टीमों के दरमियान जो स्लेजिंग होती है उसमें नंबर 1 के ऊपर ऑस्ट्रेलिया है, उसके बाद भारत का नंबर आता है, फिर इंग्लैंड आता है, पाकिस्तान का भी नंबर आता है, लेकिन 5वें 6ठे नंबर के ऊपर होंगी। क्योंकि इमरान खान साहब क्रिकेट में रहे तो उन्हें पता है कि कोई खिलाड़ी जब अच्छा बैट्समैन खेल रहा हो या पूरी टीम अच्छी खेल रही हो तो वो बैट्समैन आउट भी ना हो रहा हो, चौके भी मार रहा हो, छक्के भी मार रहा हो, चौके छक्के मार के बड़ा जुल्म कर रहा हो, तो साहिब वहाँ पे उसको तंग करने के लिए ना स्लेजिंग की जाती है। अल्फाज बोले जाते हैं, तंज़ी अल्फाज बोले जाते हैं, कई बार तो हदें पार कर दी जाती हैं। और फिर क्या होता है कि जब आप किसी बैट्समैन को आउट करना चाह रहे होते हैं तो उसकी तवज्जो हटाते हैं। तवज्जो हटाने के लिए आप उसको जुमले कहेंगे, चीज़ें कहेंगे, गुस्से में आएगा, तैश में आएगा। फ़र्ज़ करें आपको किसी को छोटी मोटी गाली दे दें आराम से, अंपायर को भी पता न चले, तो उसको तो गुस्सा आएगा। वो कहेगा इस बॉलर की ऐसी की तैसी। या कीपर पीछे जो खड़ा है साथ, वो बैट्समैन को जो है वो तंग करना शुरू कर दे, जो कि अक्सर होता है। तो बैट्समैन कहेगा मैं अब चौका मारूंगा, छक्का मारूंगा। तो ऐसे उसकी तवज्जो भी हटाने से आउट हो सकता है, तैश दिलवाने से भी आउट हो सकता है। जब वो शॉट खेलेगा, कैच हो जाएगा, कॉर्ड बिहाइंड हो जाएगा, क्लीन बोल्ड हो जाएगा। तो लिहाजा इमरान खान साहब ने क्रिकेट के अंदर की जाने वाली स्लेजिंग को, जो कि उनकी निसफ ज़िंदगी से ज़ायद अरसा उन्होंने क्रिकेट खेली, तो उसका फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने पॉलिटिक्स में भी स्लेजिंग की। ये कोई आम बात नहीं है। मैं आपको उनके तजर्बे की रोशनी में ये चीज़ बता रहा हूँ। और ये एक बार नहीं, खान साहब की अगर पॉलिटिक्स देखें तो वो कई बार नहीं, अक्सर और बेशतर स्लेजिंग करते हैं। कैसे स्लेजिंग की गई, पहले में साहिबो, आज ये थोड़ा सा तवील हो जाएगा, माजरत, लेकिन इस नुक्ते को समझना बड़ा ज़रूरी है। क्योंकि एक बड़ा अमल हुआ ना, कुत्ता कहा गया, इसको गद्दार कहा गया, ज़हनी मरीज कह दिया गया। मैं बताता हूँ इसकी बैकग्राउंड क्या और हुआ कैसे। लफ्ज़ स्लेजिंग के उर्दू में कई मनी हैं, जिनमें बर्फ़ पर स्लेज, गाड़ी चलाना, उसको स्लेज कहते हैं, या उस पर सवारी करना। और क्रिकेट जैसे खेलों में मुखालिफ टीम के खिलाड़ी को तंज़िया या जारहाना बातें कहकर ज़हनी तौर पर कमज़ोर करना, तंज करना शामिल हैं। इसके अलावा स्लेज एक बारी हथौड़े को भी कहते हैं, जिससे मारने के अमल को भी स्लेजिंग कहा जा सकता है, मगर आम इस्तेमाल खेलों में होता है स्लेजिंग। अच्छा, कहते हैं तफसीली मनी सुनिए स्लेजिंग के। खेल नंबर 1 क्रिकेट वगैरह, तंज करना, खिलाड़ियों को छेड़ना, इन्हें बुरा भला कहना, यानी कि ऐसी बातें करना जिनसे उनकी तवज्जो हट जाए और ज़हनी दबाव का शिकार हो जाएं। उर्दू तंज और तशनी करना, तजलील करना, छेड़ना, ज़हनी दबाव डालना जो है, इसके सही मानी है स्लेजिंग के। अब देखिए, खान साहब पहले छोटी छोटी स्लेजिंग क्या करते थे। देखे ना, मैं अगर जेल में मर गया तो इसका जिम्मेदार आसो मनीर होगा। देखे ना, मेरे बच्चों से बात नहीं करवाई जा रही है, कितनी ज्यादती है, फलां है, ऐसे है, वैसे। जबकि ये वो शख्स है जो कहता है मैं जेल में मर भी जाऊं, मैं उसके लिए भी तैयार हूं। वहां उनको बाकी चीज़ों से क्या फ़र्क पड़ेगा, लेकिन ये टेक्निक्स होती हैं। आप देखें, क्या इमरान खान साहब इतने बेवकूफ़ ठहरे साहिब हो कि वो शख्स अगर 10 जलसों में तकरीर कर रहा है ना,
وہ 10 میں سے 7 جلسوں میں ایک جیسی تقریر کرے گا. 27 سال اس بندے نے ایک جیسی تقریر کر کے لوگوں کے ذہن پکا دیے, اور آج لوگوں کو رٹا ہو گیا, زبانی یاد ہو گئی. اب جب بھی کوئی جاتا ہے وہ ایک بیان عمران خان ضرور دیتا ہے کہ یہ عاصم منیر ذہنی مریض ہے. کیوں؟ یہ سلیجنگ کر رہے ہیں, ان کو تنگ کر رہے ہیں. تو جب عمران خان صاحب نے سلیجنگ کی, طنز کیا بیٹسمین کو, بیٹسمین کریز سے باہر نکلا, فاسٹ بولر تھا عمران خان, آل راؤنڈر تھا, آگے چل کے شاٹ مارنے کی کوشش کی, دڑم کر کے گر گیا, شاٹ بھی نہیں لگی, اور وکٹ مڈل والی اڑا کے رکھ دی. اب یہ عمران خان کا عاصم منیر کو جب یہ کہتے تھے, اسی بیان کو وجہ بنا کے کل پریس کانفرنس ہوئی نا, یہ ساری سلیجنگ کی گئی تھی, اور عمران خان کی جانب سے سلیجنگ کام کر گیا. اور خاص کر صاحب آپ اس میں دیکھیں کہ پریس کانفرنس کرنا پڑی. اس پریس کانفرنس کے بعد آج بھی 2 نقطے ایسے صاحب رہتے ہیں. یہ کتا والا, میں آپ کو ماضی کی پوری تشریح سامنے رکھوں گا. میں کتے کو چارپائی کے اوپر لٹاؤں گا, اس کو سوٹیاں ماروں گا, پھر پوچھوں گا بتا اس کتے کے لفظ کا آغاز کہاں سے ہوا تھا. یہ جو کہہ دیا انہوں نے کہ ہم جو ہیں وہ اب معافیاں مانگ رہے ہیں اور چیزیں کی جا رہی ہیں, میں اس کے اوپر بھی آتا ہوں. لیکن نقطہ آپ سمجھ گئے کہ عمران خان صاحب نے جو کرکٹ کی دنیا میں سیکھا تھا سلیجنگ کرنا, وہ آج بھی کر رہے ہیں, اور سلیجنگ کی گئی, اور اس سلیجنگ کا جو تھا وہ کام کیسے آ گئی. یہ آصف خان ہمدانی ہے, وہ کہتے ہیں کہ کرکٹ میں فاسٹ بالر کے پاس بطور ہتھیار متعدد آپشنز ہوتے ہیں, لیکن سلیجنگ سب سے بڑا ہتھیار ہوتا ہے. یہ ایسا داؤ ہوتا ہے جہاں بیٹسمین غصے میں اپنی وکٹ گنوا بیٹھتا ہے, جیسے ڈی جی ایس پی آر سب گنوا بیٹھے. ایک دوست بتا رہا تھا کہ عمران خان اپنے دور میں اس داؤ کا بہترین استعمال کرتا تھا. کب؟ کرکٹ میں. میں نے کہا وہ اب بھی یہی کر رہا ہے, وہ اب بھی یہی کرتا ہے. یہ بڑی کمال کی چیز بیان کی گئی. تو اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ خان صاحب مزید ان کے ساتھ سلیجنگ کریں گے. صاحب حسن ایوب صاحب جب آج معافی اور وضاحت دے رہے ہیں نا, وہیں پہ میں آپ کو بیان کر دوں کہ جب ڈی جی ایس پی آر صاحب آئے پریس کانفرنس کرنے, چہل قدمی کر رہے تھے, تو جیسے نہیں استاد آتا ہے کمرے میں تو ادب سے ہم کھڑے ہو جایا کرتے تھے. ہمیں بتایا گیا ہمارے والدین آ جائیں تو کوشش کرتے ہیں کھڑے ہو جائیں, ادب احترام ہوتا ہے. اب ڈی جی ایس پی آر صاحب جب کل صاحب اندر آئے تو حسن ایوب صاحب اٹھ کے کھڑے ہو گئے, باقی صحافی شافی کوئی کھڑے نہیں ہوئے. میرے خیال سے سلیوٹ بھی کیا ہوگا وہی حسن ایوب جنہوں نے سب سے پہلے کھڑے بھی ہوئے, بعد میں سوال بھی کیا. جب ان کی تقریر گھنٹے بعد ختم ہوئی تو پھر کیا ہوا کہ حسن ایوب صاحب اب وضاحتیں دے رہے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے ماؤتھ پیس اور جو ٹاؤٹ ہیں. دیکھیں نا, یہ مطلب نہیں تھا, دیکھیے ایسا کہنا نہیں چاہ رہے تھے. اچھا, ایسے کسی کو کتا نہیں کہا گیا, اس کی وجہ کیا صاحبو کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے نا آگ لگ چکی ہے, اور پشتوں میں بیان جاری ہو چکا ہے, اور اب یہ وضاحتیں دے رہے ہیں کہ ایک طرح سے وضاحت کیا ہوتی ہے, غلطی ہوگی معافی دے دو, فلاں کر دو. پشتوں میں بیان جاری کیا گیا, اور کل کا جو جلسہ ہوگا بڑا اہم ہوگا, اور اس جلسے کے اندر ساری پریس کانفرنس کے جوابات دیے جائیں گے. آپ یہ نہیں دیکھیے گا صاحبوں کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کیا کہا, ان کا اپنا نقطہ نظر ہے, گوہر علی خان نے کیا کہا. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے, دونوں کی بات ٹھیک ہوگی نہیں, دونوں کی بات ٹھیک ہے, ان کا اپنا طریقہ کار ہے نا پولائٹ ہمبلی پالیٹکس کرنے کا. لیکن جب خان صاحب کسی کو کہہ رہے ہیں کہ فرنٹ فٹ پہ کھیلنا ہے, تو اگر وہ فرنٹ فٹ پہ کھیلنے تو ہمیں بھی تو فرنٹ فٹ پہ کھیلنا ہے. دیکھیے ہماری پلائنگ 11 اس طرح کی پلائنگ 11 اگر نہیں ہوگی جیسے مخالف ٹیم کی ہے, یعنی کہ ان کے پاس 3 فاسٹ بالر ہیں, ہمارے پاس بھی 3 ہونے چاہیے, ان کے پاس 2 بڑے اچھے آل راؤنڈر ہیں, ہمارے پاس بھی ہونے چاہیے, ان کے پاس 1 اسپنر ہے, ہمارے پاس بھی ہونا چاہیے, ان کے پاس 5 بیٹسمین ہیں, ہمارے پاس بھی ہونا چاہیے, ان کے پاس وکٹ کیپر بہت اچھا ہے, ہمارے پاس بھی ہونا چاہیے. تو لہٰذا عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ فرنٹ فٹ پہ کھیلو, ڈیفینسو نہیں کھیلو, فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلو, اٹیکنگ کرکٹ کھیلو, اور پھر جا کے بات بنے گی. تو میں سلمان اکرم راجہ صاحب کا جو بیان تھا, ٹویٹ تھی, میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. بیرسٹر گوہر علی خان نے 9 میں نہ 13 میں ان کو کیا کہنا. لیکن سہیل خان افریدی نے پشتوں میں جہاں پہ بیان جاری کیا ہے, جب آگ لگ چکی ہے, اب حسن ایوب صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ وضاحتیں دے رہے ہیں, دیکھیے نا ہمارا مطلب یہ نہیں تھا. تو اب پشتوں میں بیان کیا ہے, تمام لوگ پشتونوں آپ کے نمائندے کو کتا کہا گیا ہے. آپ لوگ جو ہیں وہ جلسے کی کامیابی کے اصول کے لیے, لوگوں کو اویئرنیس دینے کے لیے آپ 30 سیکنڈ کی ویڈیو بنائیں, لوگوں کو بھیجیں. تمام لوگ اس جلسے میں کل بروز اتوار پہنچیں, اور وہاں پہ بات ہوگی, اور وہاں پہ بہت بڑا اعلان بھی کیا جا سکتا ہے. اور یہ بھی کہا گیا کہ سہیل افریدی نے کہا کہ آپ لوگ کہتے ہیں نا
ڈیالہ میں یہ وہ اور فلاں چیزیں ہو جائیں گی. انہوں نے کہا کہ میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ چیلنج کرتا ہوں, حلفاً کہہ سکتا ہوں, مجھے وقت دو, میں آپ کو بندے لا کے دیتا ہوں اور کچھ نہیں کروں گا. آپ کہتے ہیں نا ڈیالہ جیل کے باہر لوگ نہیں آ سکتے, 1 لاکھ بندہ لا کے دوں گا. تو لہٰذا بات میں یہ کر رہا تھا کہ سہیل افریدی نے پشتو میں بیان جاری کر دیا, اور گزشتہ روز کے بعد جو سوشل میڈیا کے اوپر طوفان برپا ہوا, ڈی جی ایس پی آر صاحب بھی اگر ٹویٹر دیکھتے ہیں, ٹک ٹاک دیکھتے ہیں, انسٹا دیکھتے ہیں, یوٹیوب دیکھتے ہیں, فیس بک دیکھتے ہیں, ان کے بھی جو ہے وہ 11 طبق روشن ہو گئے ہوں گے. کیوں؟ میں آپ کو اپنی فیلنگز بتاتا ہوں. آپ نے صاحب وہ دیکھا ہوگا, میں نے کبھی بھی یہ ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے اوپر تو ہم تبصرہ کرتے ہیں, لیکن ہم کبھی آپے سے باہر نہیں ہوئے. میں آپ بھی کوشش کرتا ہوں آپے سے باہر نہ ہوں, لیکن جو کچھ جس طریقے سے کل کیا گیا, اس کے بعد ایسے ہی تھا آپ ڈو اینڈ ڈائی والی پوزیشن ہے, ہمارے لیے نہیں, اس پوری قوم کے لیے. تو اب کل کے جلسے کے اندر بڑے اہم خطاب ہوں گے. آج بھی پریس کانفرنس کچھ ہی دیر میں ہونے لگی ہے, اس پریس کانفرنس کے اندر بھی بہت کچھ کہا جائے گا. شاید ہو سکتا ہے پریس کانفرنس جو ہے وہ آج روک دی جائے, چونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب چاہتے ہیں کہ زیادہ وہ چیزیں نہ کی جائیں, برف کو پگھلایا جائے. لیکن کل کا جلسہ جو ہے وہ بہت اہم ہوگا, اور اس سارے عمل کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں نا ہمارا کام مارنا ہے یا مرنا ہے. اور کتا کہنے کے اوپر معذرت چاہتا ہوں, میں پہلے آپ کو یہ بیان کر دوں, کتا کہنے کے اوپر تو معافیاں مانگی جا رہی ہیں, لیکن صاحبو میں ایڈوانس میں معذرت کر لیتا ہوں. میں رات کو احمد نورانی صاحب کو سنا, کچھ تاریخی چیزیں تو مجھے خود بھی پتہ تھی, میں نے پڑھی ہیں, میں اس دور میں پیدا تو نہیں ہوا تھا. ایوب خان وہ پہلے ڈکٹیٹر تھے جن کو عوام نے سر عام اور کھلے عام کتا کتا کے نعرے لگائے تھے اور کتا کہا تھا, جس دور میں ایوب خان صاحب کے ساتھ ذوالفقار علی بھٹو وزیر خارجہ بھی رہے. پھر ضیاء الحق صاحب بھی تھے, پھر پرویز مشرف بھی تھے. پرویز مشرف کے اوپر تو خود سے اپنی فوج حملے کرواتی رہی, لیکن ایوب خان کو تاریخ میں پہلی بار کسی ڈکٹیٹر, کسی آرمی چیف, کسی صدر پاکستان, کسی فیلڈ مارشل کو لوگوں نے کہا کتا. اور اس کی وضاحت انہوں نے یہ کی, لوگ کتیا کو یعنی کہ کتی کو پکڑتے تھے, جبکہ کسی بھی کتی کے ساتھ, جانور اور انسان کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور نہ ہی کسی انسان کو کتا کہنا چاہیے. میں وضاحت کر دیتا ہوں, نہ ایوب خان کو کتا کہنا چاہیے, نہ یہ جو واقعہ سنانے لگوں کتی کو ایسے پکڑنا چاہیے. لوگ کیا کرتے تھے صاحبوں کے کتی کو, کتیا کو پکڑتے تھے, چارپائی کے اوپر الٹا لٹاتے تھے اور اس کو مارتے تھے سوٹیوں سے. پتہ کیا کہتے تھے؟ کتی سے پوچھتے تھے کیا تو آئندہ ایسا کوئی کتا پیدا کرے گی؟ یہ پاکستان کے عوام نے حال کیا ہے ماضی کے اندر ڈکٹیٹروں کا, اور آپ جو اب کی بار کتا کہہ رہے ہیں نا, یہ عوام آپ کا بہت برا حال کرے گی. وہ کتیا کو نہیں لٹائیں گے اس بار چرپائی کے اوپر, وہ ہو سکتا ہے کسی اور کو لٹا لیں. مہربانی کیجیے, اپنے اوپر رحم کیجیے, اپنی نسلوں کے اوپر رحم کیجیے, اور چیزوں کو بہتر پرائے میں لے کے جائیے. اب دیکھیے ہمارا کام مرنا ہے یا مارنا ہے, بالکل 100% بات ٹھیک ہے. یہ ڈی جی ایس پی آر صاحب نے, فوج کا کام ہی یہی ہوتا ہے, مرنا یا مارنا. میں کہتا ہوں کہ انہیں یہ کہنا چاہیے تھا کہ ہمارا کام ہی یہی ہوتا ہے, لڑنا اور شہید ہو جانا. میچور لفظ ہے نا, مرتے نہیں ہیں, یہ شہید ہوتے ہیں. قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ اے لوگو, جو لوگ اللہ کی راہ میں اس کے دین کی خاطر لڑتے ہوئے مر جائیں یا شہید ہو جائیں, انہیں مردہ مت کہو. جو مر جائیں انہیں مردہ مت کہو, وہ زندہ ہیں مگر تمہیں ان کا شعور نہیں ہے. بغیر غسل کے قبر میں رکھتے ہیں, کپڑے نہیں اتارتے. پیغمبروں کے بعد بڑا رتبہ ہے, لیکن آپ کہتے ہیں ہمارا کام مرنا یا مارنا ہے. میں ایک سوال پوچھتا ہوں, کس کو مارنا, کس کو مارنا ہے, کس سے مرنا ہے, دشمن سے یا مریدکے میں اور 26 نومبر کے دن اور ماڈل ٹاؤن کے وقت اور 9 مئی کو؟ یہ بھی تو وضاحت دے دینا, ہمارا کام مارنا یا مرنا ہے. میں کہتا ہوں, اتفاق کرتا ہوں, کام ہی یہی ہے فوج کا, دفاع کرنا, مارنا اور مرنا. لیکن یہ بھارت والوں کو مارنا, اسلام دشمن کو مارنا, ملک دشمنوں کو مارنا, یا اپنوں کو مارنا. یہ عمران خان کو گولیاں کس نے ماری, لیاقت علی خان کے سر میں گولی کس نے مروائی, نواز شریف کے چہرے کے اوپر جوتا کس نے پھینکوایا, خواجہ آصف کے منہ کے اوپر سہی کس نے پھینکی, بھینس چوری کا مقدمہ ظہور الہی کے اوپر کس نے درج کیا, بٹوں کے اوپر چاول سمگلنگ کرنے والا پرچہ کس نے کیا, کھیتوں میں سرکاری ٹریکٹر چلانے کا پرچہ بٹوں کے اوپر کس نے کیا,
फवाद चौधरी के ऊपर खाद और यूरिया चोरी करने का पर्चा किसने करवाया? टूटी और नलके चोरी करने का पर्चा किसने करवाया? सदीक उल फारूक के ऊपर पपीते और निमके तोहफे में देने और चोरी करने का पर्चा करवाया। इमरान खान के ऊपर इद्दत में निकाह वाला केस बनाया। बुशरा बेगम के ऊपर इद्दत में निकाह वाला केस बना दिया। इमरान खान समेत कितने ऐसे लोग हैं जिनके साथ आपने क्या क्या नहीं किया। आप लोग बड़े बेरहम हैं, जालिम हैं, और मारना है मरना भी है। ओ भाई, दुश्मन के साथ लड़ते हुए मारना और मरना है, अपनों को नहीं मारते। ये नहीं आपने दीन पढ़ा, कोई मजहब है आप लोगों का, किसी शरीयत को, हदीस को, कुरान को पढ़ा है? आपको सब पता है, लेकिन आप गुस्से में आए जब स्लैजिंग की इमरान खान ने तो क्लीन बोल्ड हो गए। आज के दूसरे एपिसोड में बड़ी अहम खबरें करूंगा। रियासत के लिए सबसे बड़ा खतरा कौन है? साहिबो, कि रियासत के लिए सबसे बड़ा खतरा वो इमरान खान है, जिसने बरतानिया से अपनी जायदादें बेच के, फ्लैट लंदन वाला बेच के शौकत खाना बनाया, वर्ल्ड कप जीत के दिया, नेवल कॉलेज बनाया, उसके साथ साथ क्या क्या फलाई काम नहीं किए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन गया, 28 साल सियासत के अंदर हो चुके हैं। क्या ये गद्दार हैं? ये रियासत के लिए बड़ा ख़तरा है? ये सिक्योरिटी रिस्क हैं? या साहिबो वो जो जर्नैल रिटायर्ड होने के बाद, जो सियासतदान इक़्तिदार से निकलने के बाद बैरून मुल्क जायदादें बनाते हैं? किधर है बाजवा? कहाँ पे रेल शरीफ? कहाँ पे जनरल अशफाक परवेज़ कियानी? ये जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सहर शमशाद मिर्ज़ा भी सुना है कनेडा चले गए। ये गद्दारी होती है भाईजान। आपने इसको कोई खिलवाड़ समझा हुआ है? ये कोई सरकारी प्लॉट है जहां आएंगे, खेती बाड़ी करेंगे, कमाएंगे, लूट मार करेंगे और उसके बाद दफा हो जाएंगे? तो लिहाजा स्टेट रिस्क आपने किस किस को नहीं कहा? फातिमा जिन्ना को कहा था ना, भट्टो साहब को भी कहा था ना। आप, मैं किस किस के नाम लूं? सबको आप कहते हैं ये लोग दहशतगर्द हैं, रियासत के लिए खतरा है, सिक्योरिटी रिस्क हैं। ये आपका बयानिया है जो कि अब नहीं बिकेगा। तो ये बयानिया किसी भी सूरत जो है वो नहीं चलने देंगे, कुछ भी नहीं होगा। और जो सूरत हाल है, अगर इसको देखा जाए, आप हार चुके हैं, खान जीत चुका है। खान जिंदा रहे, खान मर जाए, खान जो कुछ मर्जी चीज़ें कर ले, खान से आप नहीं जीत सकेंगे। उसकी वजह खान नहीं है, उसकी वजह सिर्फ खान नहीं है, उसकी वजह इमरान खान के साथ साथ अवाम पाकिस्तान है। अल्लाह की ज़ात तो है ही है ना, मुसलमान है, हमारा ईमान है। तो लिहाजा अगले एपिसोड में बड़ी अहम खबरें लेके आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा और जल्द इंशाल्लाह आपसे फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।